यीशु मसीह के पाक और जलाली नाम में आप सबकी सलामती चाहते हैं। इस पैगाम का उन्वान होगा यीशु मसीह की सलीबी मौत, क्रूसिफिक्शन ऑफ जीसस क्राइस्ट। अनकरीब दुनिया भर के तमाम मसीह ईमानदारों के दरमियान यीशु मसीह की मसलूबियत और फिर 3 दिन के बाद मुर्दों में से जी उठने की खुशी मनाई जाएगी और ये ईद क़यामत अल मसीह का त्यौहार कहलाता है। इंग्लिश में इस त्यौहार का नाम है रेज़रेक्शन डे ऑफ द लॉर्ड जीसस क्राइस्ट। मसीह ईमानदारों के दरमियान इस त्यौहार के मौका पर बहुत खुशी मनाई जाती है और उसकी खास वजह को बयान करेंगे इस पैगाम में। खालिक व मालिक खुदा का वो एक वादा, वो इब्तदाई वादा जो खुदा ने बाग़े अदन में किया माँ हवा के साथ और उनके जरिया हर एक इंसान के साथ। उसी मौका पर खुदा ने इब्लीस को मतला किया कि उसका अंजाम क्या होगा और कौन उसे उसके अंजाम तक पहुंचाएगा। खुदा के पाक कलाम बाइबल मुकद्दस से हमने सीखा है कि इब्लीस ने झूठ और फरेब का सहारा लेकर माँ हवा और हजरत आदम को वरगलाया और उन्हें गुनाह और अब्दी लानत और अब्दी मौत में धकेल दिया सदा के लिए। खुदा रास्तबाज है और पाक है और वो कुल कायनात का खालिक व मालिक है और कुल कायनात का सारा निज़ाम खुदा के पाक कवानीन और असूलों के मुताबिक चलता है। खुदा के पाक कवानीन और उसके अदल व इंसाफ के मुताबिक गुनाह को अपनाना खुदा से बगावत करना है और खुदा से गद्दारी है संगीन दर्जा की, यानी हाई ट्रीजन, और गुनाह अहद शिकनी है और अहद को पमाल करना है। तो इसी सबब से गुनाह का खमियाजा तय था अज़ल से, मौत, हमेशा की मौत व हलाकत और सदा का अजाब। खुदा के मुताबिक गुनाह का मामला कोई बचगाना खेल नहीं। ऐसा हरगिज नहीं कि आदम भूल गया या उससे थोड़ी भूल चूक हो गई और खुदा तो करम करता ही है, वो मुआफ कर देगा। और हाँ, इस बात में भी कोई शक नहीं कि खुदा मोहब्बत है और अपनी कामिल मोहब्बत के बायस खुदा इंसान को अब्दी हलाकत और हमेशा के अजाब से बचाना चाहता है, लेकिन पूरे अदल व इंसाफ के साथ खुदा की रास्तबाजी और पाकीज़गी के मुताबिक। खुदा ने वो इब्तदाई वादा किया बाग़े अदन में। खुदा ने औरत से और इब्लीस से मुखातिब होकर फरमाया, और मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा, वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। खुदा के इस इब्तदाई वादा के साथ जुड़े हैं 2 त्यौहार जिनकी बड़ी खास अहमियत है। हस्बे वादा खुदा ने औरत की नस्ल से भेजा अपना निजात दहिंदा, जो खुदा में से निकला और हम सबको बचाने आया। एक मौका पर यीशु मसीह की मुखालफत करने वाले मजहबी लीडरों से मुखातब होकर यीशु ने कहा, अगर खुदा तुम्हारा बाप होता तो तुम मुझसे मोहब्बत रखते, इसलिए कि मैं खुदा में से निकला और आया हूँ, क्योंकि मैं आपसे नहीं आया बल्कि उसी ने मुझे भेजा। वो खुदा का सच्चा कलाम है और वो अब्दी है। खुदा ने इंसान के रूप में भेजा अपना सच, ताकि तमाम इंसानों को बचा ले और गुनाह के खमियाजा से छुटकारा दिलाए, और उस नजात दहिंदा के वसीले खुदा ने तमाम मखलूकात पर से लानत के खात्मा का इंतजाम कर दिया। वाहिद खुदा का भेजा नजात का वाहिद वसीला यीशु मसीह के सिवा और कोई दूसरा नहीं। खुदा के इब्तदाई वादा के मुताबिक एक ही है जो औरत की नस्ल से पैदा हुआ, क्योंकि दूसरा
کوئی اور نہیں۔ کنواری مقدسہ مریم سے پیدا ہوا یسوع المسیح اور کوئی دوسرا ہے نہیں، اور اس وقت سے خدا کے وعدہ پر عمل شروع ہوا، یعنی نجات کے الہی منصوبہ پر عمل شروع ہوا۔ نجات دہندہ کی جسمانی پیدائش کے موقع پر، اور یہ وہ پہلا تہوار ہے، یعنی عید ولادت المسیح، یعنی کرسمس کا تہوار۔ اس وقت سے ابتدا ہوئی نجات دہندہ کی فتح کے سفر کی۔ اس سفر کی تکمیل ہونے پر دوسرا تہوار منایا جاتا ہے، یعنی عید قیامت المسیح۔ ابلیس کے سر کو کچلنے والے نجات دہندہ نے خدا کا وعدہ پورا کیا۔ ابلیس کے سر کو کچلنے والا بھی کوئی اور نہیں۔ خدا کے نجات دہندہ نے ہر روز بلکہ ہر پل بے گناہ زندگی گزاری، اور قدم قدم پر وہ غالب آیا ابلیس کے ہر ایک حملے پر، اور آخر کار اس نے موت پر اور قبر پر فتح پائی۔ اس کی پوری زندگی میں گناہ کو کوئی جگہ نہ ملی، اور نہ ہی ابلیس کو کوئی اختیار ملا، اور اسی سبب سے موت اور قبر اسے اپنی قید میں نہ رکھ سکے۔ ہاں، اسے قتل کرایا گیا مصلوب کر کے۔ خدا نے اپنے پاک کلام میں اس بھید کو ظاہر کیا ہے۔ ایسے رسولوں کے اعمال کے 2 باب کی 23 اور 24 آیات میں ایسے لکھا ہے: جب وہ خدا کے مقررہ انتظام اور علم سابق کے موافق پکڑوایا گیا تو تم نے بے شرح لوگوں کے ہاتھوں سے اسے مصلوب کروا کر مار ڈالا، لیکن خدا نے موت کے بند کھول کر اسے جلایا، کیونکہ ممکن نہ تھا کہ وہ اس کے قبضہ میں رہتا۔ خدا یسوع مسیح نے صلیبی موت کی سزا سہی تمام بنی نوع انسان کے بدلے۔ اس نے تمام انسانوں کے گناہ کا سارا الزام اپنے اوپر لیا، اور اس نے گناہ کے خلاف خدا کا سارا غضب سہا تاکہ موت کے سب قیدیوں کو چھڑا لائے۔ خدا کے کلام پاک بائبل مقدس کی گواہی سنیں اس بارے میں۔ عبرانیوں کے نام خط کے 2 باب کی 14 اور 15 آیات میں ایسے مندرج ہے: پس جس صورت میں کہ لڑکے خون و گوشت میں شریک ہیں تو وہ خود بھی ان کے طرح ان میں شریک ہوا، تاکہ موت کے وسیلہ سے اس کو جسے موت پر قدرت حاصل تھی، یعنی ابلیس کو تباہ کر دے، اور جو عمر بھر موت کے ڈر سے غلامی میں گرفتار رہے انہیں چھڑا دے۔ نجات دہندہ نے خدا کی پاک مرضی کو پورا کیا۔ یہ فتح جیت کر یسوع مسیح نے کہا، تمام ہوا۔ نجات دہندہ 3 روز کے بعد قبر میں سے جی اٹھا، ہمیشہ کے لیے، اور اسے اختیار ملا خدا باپ سے کہ ہر ایک ایمان لانے والے کو اپنے ساتھ ہمیشہ کی زندگی بخشے۔ نجات دہندہ یسوع مسیح نے فتح جیتی گناہ پر، موت پر، ابلیس پر۔ نجات دہندہ کی جیت خدا کی جیت ہے ابلیس پر اور اس کے سارے لعنتی کاموں پر اور شیطانی لشکر پر۔ وہ موقع، وہ دن اور وہ تہوار ہے عید قیامت المسیح۔ یہی ہے وہ بہت بڑی خوشی کا دن جب بنی نوع انسان کی بحالی ہوئی واپس ہمیشہ کی زندگی میں سدا کے لیے سچے زندہ خدا کی پاک حضوری میں۔ ہر وہ نعمت جو خدا دے رہا ہے ہر ایک انسان کو، وہ آپ کو بھی 100% مل سکتی ہے دل میں ایمان لانے سے اور اپنے منہ سے اقرار کرنے پر۔ خدا تیار ہے آپ کو وہ سب دینے کو۔ کیا آپ تیار ہیں خدا کی
نعمت لینے کے لیے؟ ایمان کے بغیر خدا کو پسند آنا ناممکن ہے۔ آپ ہی کا بھلا ہے ایمان لانے میں۔ میں آپ کی مدد کروں گا دعا میں، لیکن آپ نے سچے دل سے منت کرنی ہے میرے ساتھ اس طرح: اے خالق و مالک، سچے خدا، میں گنہگار ہوں، مجھ پر رحم فرما اور مجھے معاف کر دے میرا ہر ایک گناہ یسوع مسیح کے وسیلے۔ یسوع مسیح کے پاک لہو کی قدرت سے میرے تن من کو پاک و صاف کر دے اور حسب وعدہ مجھے اپنے پاک روح سے معمور کر دیں۔ روح پاک مجھے خدا کے سچے کلام کے بھید سکھائیں اور اپنا زور دیں تاکہ خدا کے پاک مرضی کے مطابق جیوں اور یسوع مسیح کی فتح میں چلوں روز بروز خدا باپ کے جلال کے لیے۔ یسوع کے نام میں میری منت سن لیں، آمین۔ مسیح خداوند میں نئی زندگی آپ کو مبارک ہو۔ اگر آپ نے اب تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آج برائے مہربانی لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں اور سبسکرائب بھی کریں تاکہ ہمارے پیغامات بر وقت آپ کو اور آپ کے دوست و احباب کو پہنچتے رہیں۔ بہت شکریہ۔